ایک سارسوں کا قافلہ شوق وطن دل میں لیے آزاد سب افکار سے اٹکے لیاں کرتا ہوا واپس تھا گھر کو جا رہا قسمت کا کرنا دیکھنا کوئی شکاری آ گیا اس نے دیا گھوڑا دبا ایک گونج سی پیدا ہوئی آواز تھی بندوق کی گویا کہیں بجلی گری سارس ہراساں ہو گئے تھے شکاری کے مگر دوپہر ہی قسمت میں لکھے سارس گئے پرواز کر سردار نے ان سے کہا سارسو یہ کیا ہوا سب بچ گئے سب نے کہا پر اک بولی اف مری وہ پر اسی کے تھے گرے دیکھا جو ایسا ماجرا سرتاج نے اس سے کہا اے جان من آرام جاں راحت کا دل عصمت کی جاں کیا کر چلی بے خانماں کچھ تو بیان حال کر ایک آلی اور یوں کہا بازو میرا زخمی ہوا جانم فدا قربان گئی قسمت کی یاری چل گئی حالت میری ابتر ہوئی لینا مجھے ورنہ گری اچھا نہ میرا غم کرو مجھ کو خدا پر چھوڑ دو بچوں کی ہاں لینا خبر آہ سارس نے کہا تجھ سے الگ جیتا رہوں کی تو عمر باہم بسر کیا اب اکیلا چھوڑ دوں آتش فرقت میں جلوں صدمے جدائی کے سہوں مجھ سے تو یہ ہوتا نہیں بے دل بھی ہے جینا کہیں بچے سنبھالے گا خدا مجھ سے یوں نہ دامن چڑھا بیر خدا ہاں مان جا جاؤں کہاں تو ہی بتا تجھ کو اکیلا چھوڑ کر بولی یہ نہ ہوگا کبھی اونی تھی جو وہ ہو چکی تیرے کہے کب ٹلی پھر مفت کیوں تم جان دو قربان جاؤں مان لو تم کو میرے سر کی قسم آپس میں الفت کی قسم ہاں پیارے بچوں کی قسم تم کو تمہاری ہی قسم تم جاؤ گھر کو لوٹ کر لازم ہے بچوں کی خبر اتنا کہا اور گر پڑی بے پر کی جیسے تیتری کملئی سی یا ایک کلی یا یوں کہو کوئی پری راندی ہوئی دربار کی پر نوچ کر پھینکی گئی یا شب کو جیسے چاندنی چپکے زمیں پہ آ گرے طاقت نہ اٹھنے کی رہے جیسے وہیں کی ہو رہے ایسے ہی وہ سارس کی جاں آخر وہیں کی ہو رہی خاموش بے آؤ فغاں کوئی نہ تھا اس کا وہاں اتری نہ جانے تھی کہاں گو وہ تھا ایک جوگی کا گھر جوگی جوہر جپنے لگا دیکھا جو کچھ گرتے ہوئے پھر دل بڑھا کے آگے بڑھا آئی نظر وہ نیم جاں بولا وہ اف شان خدا چھوٹا ہے اس سے کارواں یا گم گیا ہے آشیاں لیکن ہے میری مہماں پھر پیار سے لیا اٹھا سینے لگا کر یوں کہا سب کو خدا کا آسرا دل کو ہے دل سے واسطہ لیکن یہ رشتہ چاہ کا انسان ہو یا جانور رکھتا ہے جادو کا اثر دونوں میں الفت ہو گئی جو کہ گے گھر رہنے لگی کہ لاکھ لوگ جوگی نے دوا لیکن نہ ٹوٹا پر بنا آخر سہارا صبر کا اس کے سوا تھا چارہ کیا اننے سے وہ مایوس تھی لیکن تھی ایک تسکین ابھی شاید پرانا قافلہ موسم میں آئے لوٹ کر گویش تھا آرام تھا کھانے کو سب کچھ عام تھا صیاد کا کچھ ڈر نہ تھا پر کونج کے دل کی کلی مرجا گئی کملا گئی آنکھوں سے اشکوں کی لڑی اس کے صدا جاری رہی ظاہر میں وہ خاموش تھی دل میں مگر کہتی رہی اے خال کے ہر دو جہاں اے مال کے کونوں مکاں ہوگی بسر کیسے یہاں آقا میرے مولا میرے دے پنکھ یا دل بھر میرا وہ دن میرے پھر پھیر دے وہ شادیاں وہ مشغلے جاؤں میں گھر کو لوٹ کر ایسے ہی مدت ہو گئی رت بھی بدلنے کو ہوئی لیکن کڑی وہ جان کی کمبخت وہ جیتی رہی شاید ابھی تک آس تھی جب بھی پہاڑی جانور اس کو کوئی آتا نظر کہتی وہ فوراً چیخ کر اے اونچے اڑتے طائرو تم خوش بسو جیتے رہو اے جانے والے سارسو نام خدا مجھ سے کہو کچھ تو میرے گھر کی خبر ایک روز پھر ایک قافلہ دیکھا کہیں جاتا ہوا
چلا کے اس نے دی صدا ایسے کہ ہل جائے زمیں، اے طائران خوشمکی تم میں تو میرا دل نہیں، یا تم نے دیکھا ہو کہیں؟ دیتا نہیں کوئی خبر کہنا کہیں، پاؤ اگر وہ خستتاً وہ نیم جاں جس کے ہو دل میں تم نہاں، پامال ہے مثل خزاں روتی ہے از شب تا سحر، مدت سے ہے وہ منتظر۔ یہ سنتے ہی وہ قافلہ چکر وہیں لینے لگا، ان میں سے ایک سارس ہٹا، پہلے رہا کچھ سوچتا، پھر جانے آئی دل میں کیا، اڑتا ہوا گرتا ہوا قدموں میں اس کے جا پڑا، بولا میری قسمت پھری مجھ سے میری دل بھر ملی، یہ کہہ کر آپس میں گلے ایسے ملے، گویا کہ دونوں ایک تھے، چینی کے جیسے بت ہوئے پتھر کے یا کوئی کہے، گھنٹوں یہی حالت رہی، حرکت نہ تھی جنبش نہ تھی، ان کو جوگی کھڑا حیران تھا، ان کو الگ کرنے لگا، دیکھا تو ہے ایک مشتبر۔